السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں کاشف نور اور میں یہاں مکہ حرم شریف میں کام کرتا ہوں۔ آج بدھ والا دن ہے، تاریخ ہے 10 جنوری 2024۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، صبح کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ لائیو دیکھ رہے، کعبہ لائف ہے، طواف لائف چل رہے، ماشاءاللہ بہت رونق ہے حرم پاک میں، یہ نظارہ آپ لوگ لائیو دیکھ رہے۔ یہ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے عبادت کر رہے، جو لوگ طواف ختم کر کے پھر یہاں سیڑھ میں بیٹھ جاتے، وہ جو ذکر اذکار جو عبادت کرنا چاہتے یہاں سیڑھ میں بیٹھ کے کرتے، کوئی قرآن پاک پڑھتے۔ صبح کے ٹائم پہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، حرم پاک میں بہت سکون ہوتا ہے، کیونکہ کام سٹارٹ نہیں ہوتا اس ٹائم تو سکون بہت ہوتا ہے، جب کام سٹارٹ ہوتے تو پھر یہاں پہ بہت شور ہوتے، کیونکہ ہیلٹی چلتا ہے اور توڑ پھوڑ ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے بہت آوازیں ہوتی ہے، تو وہ آدمی کو ڈسٹرب کرتے ہیں۔ صبح صبح کے ٹائم پہ اور رات کے ٹائم پہ سکون ہوتا ہے حرم شریف میں، ماشاءاللہ جو لوگ آئے ان کو پتہ ہے۔ ابھی دے اجازت، اللہ حافظ۔